عدالتِ صحابہ کے متعلق مکتب خلافت کا نظریہ مکتب خلافت کے نزدیک تمام صحابی عادل ہیں اور تمام صحابوں سے دینی تعلیمات حاصل کی جا سکتی ہیں جیرا اور تعدیل کی امام حافظ ابو حاتم راضی اپنی کتاب کے مقدمے میں لکھتے ہیں صحاب رسول وہی اور تنصیل کے گواہیں اور تفصیل و تعویل سے واقف ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے نبی کی صحبت اور نصرت و دین کے قیام کے لیے منتخب کیا اللہ ان کی صحابیت پر راضی ہوا اور اللہ نے انہیں امت کا رہبر و پیشوا بنایا صحابہ نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی وثاثت سے خدا کے کلام کو یاد کیا اور انہوں نے تمام عوامیر و نواحی محرمات و مستحبات کی تعلیم حاصل کی اور انہوں نے دین میں سمجھ بوٹ پیدا کی انہوں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست قرآن مجید کی تفسیر و تعویل کا علم حاصل کیا اللہ تعالیٰ نے ان کے اخلاص کو مد نظر رکھ کر انہیں عالم اسلام کا رہبر و رہنما مقرر کیا اللہ تعالیٰ نے ان سے شک و قذب غلط بیانی اور دیگر برائیوں کو دور کیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں خطاب کرتے ہوئے قرآن مجید میں اشارت فرمایا اور اس طرح سے ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا تاکہ تم لوگوں کو پر گواہ بنو حضرت سلی خدا اللہ واسطن کی تفسیر لفظ عادل سے فرمائے لہٰذا آیات مجیدہ کے تحت صحابہ امت کے عادل افراد اور امام ہدایت اور دین میں حجت اور کتاب و سنت کے بیان کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ نے دوسرے مسلمانوں کو ان کی پیروی کی ترغیب دی ہے اور ان کے راستے سے اندراف کرنے والوں کو عذاب جہنم سے خبردار کی ہے جیسے کہ فرمان قدرت ہے جو شخص کی ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم سے اختلاف کرے گا اور مومنین کے راستے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ اختیار کرے گا اسے اس ہم ادھر ہی پھیر دیں گے جدھر وہ پھر گیا تھا اور ہم اسے جہنم میں جھونک دیں گے جو بدترین ٹھکانہ ہے اور اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی دکھائی دیتا ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انہیں اپنی تعلیمات پہنچانے کی ترغیب دی اور آپ نے اپنے صاحب کو دعا دیتے ہوئے فرمایا اللہ اس شخص کو شاداب رکھے جو میری گفتگو سن کر یاد رکھے اور اسے دوسروں تک پہنچائے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے خطبے میں ارشاد فرمایا جو یہاں پر موجود ہے وہ غائب تک یہی پیغام پہنچا دے اور آپ نے تبلیغ آیات کا حکم دیتے ہوئے فرمایا میری طرف سے پہنچا ہو بچہ ایک آیات ہی کیوں نہ ہو آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان فرامین پر صحابہ نے پورا پورا عمل کیا اور اسلام کی تعلیم کے لیے اطراف و اکناف میں پھیل گئے اور انہوں نے بہت سے ممالک فتح کیے اور مطوحہ ممالک میں احکام و احکام اسلام نافذ کی اور ہر جگہ انہوں نے آج صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی نشر و اشاعت کی اور اسلام کے فرائض و حکام فرائض و حکام اور حلال و حرام کو بیان کیا اور مرتے دم تک اپنے فرائض مذہبی کی ادائیگی میں ذرا برابر کوتاہی نہ نہیں کی اللہ تعالیٰ ان سب سے راضی ہوا اور ان کی مقصد سنوائے اس مکتبہ فکر کے ایک اور پیرو ابن عبدالبر اپنی کتاب الستیاب کے مقدمے میں لکھتے ہیں تمام صحابہ کی عدالت ثابت ہے پھر اس نے صحابہ کی عدالت کے لیے ایسی بہت سی آیات لکھی جن میں صحابہ کی مدا کی گئی کہ اپنے اسیر اپنی کتاب اسد البغاوہ کے مقدمے میں تحریر کرتے ہیں علم اسم الرجال کی ضرورت اس لیے ہے کہ اسلامی احکام کی تفصیل اور حلال حرام کی وضاحت روایت میں موجود ہے اور روایت اسناد کی صحت کے بعد ثابت ہوتی ہے اور اگر ہمیں روایان حدیث کے متعلق علم ہی نہ ہو تو ہم شدید نقصان میں پڑ جائیں گے اس لیے ضروری ہے کہ تمام روایت کے راویوں کے صحیح و ضعیف اور صادق و قاضب کا علم ہونا چاہیے لیکن واضح ہے کہ ہم راوت الرابت پہ اور تدیل کے قائل ہیں لیکن جب روایت کا آخری سلسلہ کسی صحابی سے مربوط ہو جائے تو ہم صحابی کی جرا و تعادل کی بحث نہیں کریں گے ہماری نظر میں تمام صحابی عادل ہیں اور ان پر جرا کرنے صحیح نہیں ہے حافظ ابن الحجر الاصاب کی فصلوں میں لکھتے ہیں اہل سنت کا اتفاق ہے کہ تمام صحابی عادل ہیں اور چند اہل عبیدت کے علاوہ اس کی کسی نے مخالفت نہیں کی ابو ذرا سے یہ قول مروی ہے جب تم کسی شخص کو دیکھو کہ وہ اصحاب پیغمبر میں سے کسی صحابی کی تنخیص کر رہا ہے تو سمجھ لو وہ شخص زندگی ہے کیونکہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے قرآن حق ہے اور رسول جو کچھ پروردگار کی طرف چلائیں یہ وہ حق ہے اور یہ ساری کا سارا حق ہم تک صحابہ نے پہنچایا صحابہ کتاب و سنت کی گواہ ہیں اور جو شخص ان کی ترخیص کرتا ہے تو وہ در حقیقت کتاب و سنت کی گواہوں کو کمزور کرتا ہے اسی لیے کتاب و سنت کی گواہوں کو کی جرا سے بہتر ہے ہم ایسے شخص پر جرا کریں اور اس پر زندگی ہونے کا فتویٰ صادر کریں